حضور نے فرمایا یا علی لو لا لو لا ਜਿਹੜਾ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੁਧੀ ਅਲੀ ਨੂੰ ਕੰਜ਼ੁਲ ਉਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਦੀਸ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨੂਰੀ ਮੁਜਰਮ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕਾਡੀਆਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਦੇਣਾ ਜੋ ਖਾਦਿਮ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਲੀ ਅੱਜ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੜੀ ਢਿੱਲੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਯਾਰ کیونکہ دوسری حدیث نے تشریح کر دی کیونکہ میرے نبی نے فرمایا یا علی حضور کو بولے فرمایا علی جڑا منافق ہوئے گا تیرے نال پیار نہیں کرے گا جڑا مومن ہوئے گا وہ تیرے نال بغجری رکھے گا گویا میرے نبی نے مجات فرما دی تھی ایمان ویخنا ہوئے پہلے دیکھا کرے اس لیے اسی کہنے ہیں لوگوں عظمت تیرے لے نبی میں تھوڑی منت اس لیے پڑھن واسطے کرتا پیا بھی ذرا گلا ڈسٹرب ہو رہا نہ ہوں تو میں تمہیں کہنا ہی نہیں سی کچھ عظمت لے نبی بول نہ جانا عظمت ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਪੱਗ ਬਣੀ ਹੈ ਲੰਬੀ ਸਾਰੀ ਦਾੜੀ ਲੰਬਾ ਸਾਰਾ ਚੋਲਾ ਪਾਇਆ ਗੱਲਾ ਯਜ਼ੀਦ ਖਬੀਸ ਦਿਆ ਕਰੇ ਓਏ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਓਏ ਸ਼ਾਲਾ ਮਦੀਨੇ ਜਾ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਰਿਤੀ ਬਾਤੋਂ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਰਿਤੀ ਬਾਤੋਂ ਇਧਰ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਜਰਾ ਇਧਰ ਵੇਖੋ ਨਾ ਪਰ ਜ਼ਰਾ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਨਾਲੇ ਵੀ ਵੇਖੋ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਝੂਠੇ ਕਿਸੇ ਕਾਮਯਾਬ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿ ਰਕੀ ਬਾਤ ونسلم على رسوله الكريم
به وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله مولانا العظيم. ملکی پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سیدی یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب یا خاتم النبیین. حمد و ثنا کے بعد پیر طریقت رب شریعت زینت العلماء شیخ العلماء ترجمان آل سنت محافظ مسلک اعلی حضرت آل سنت کے ماتھے کا چومبر زینت المشائخ فخر السادات خطیب اسلام عاشق رسول حضور قبلہ پیر سید احمد کمال شاہ صاحب زیر حمیدہ الکریم دامت برکات و قدسیہ پیر طریقت رابر شریعت قبلہ پیر سید انوار الحسن شاہ صاحب زیر حمیدہ الکریم جملہ معزز مکرم سادات کرام علماء کرام مشائخ کرام جملہ شرکاء تقریب شریف اللہ میری آپ کی حاضری قبول و منظور فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت صاحبزادہ میاں ولید احمد صاحب زیب سجادہ آستانہ علیہ شرک پر شریف کرمہ والا شریف کا پیر خانہ آ گیا. سبحان اللہ، زیب سجادہ آستانہ علیہ کرمہ والا شریف، زیب آستانہ شرک پر شریف حضور. سبحان اللہ، ماشاءاللہ پیر طریقت رب شریعت صاحبزادہ والا شان قبلہ پیر میاں ولید احمد صاحب دامت برکات القدسیہ آستانہ عالیہ شرکت شریف تشریف فرما ہوئے. حضرات گرامی قدر، یہ میری خوش نصیبی ہے کہ شاہ صاحب کبھی کبھار بلا لیتے ہیں، یہ حقیقت بات ہے کہ تقریر جلسے تو سارا سال ہوتے رہتے ہیں، میں حلفاً کہتا ہوں یہاں پر میں تقریر کرنے کے لیے نہیں آتا، میں صرف اور صرف قبلہ شاہ صاحب کے آستانے کی حاضری دینے کے لیے آتا ہوں. ورنہ یہ تو وہ آستانہ ہے، یہاں پر بڑے بڑے مفتی، بڑے
بڑے بڑے خطیب خود فون کر کے کہتے ہیں شاہ جی میرا بھی ٹائم رکھے جی. حقیقت بات, لیکن یہ شاہ صاحب کی فیاضی اور کرم نوازی ہے کہ میرے جیسے بندے کو خود فرماتے ہیں کہ تیری حاضری ہے یا بس. زیادہ لمبا چوڑا خطاب نہیں, اتنا میرے ٹائم بھی نہیں ہے, بس 40 منٹ میرا باز ہے کہ توجہ فرمانی ہے. اس پرفتن دور کے اندر بد عملی اپنی جگہ پہ, بد اعتقادی بڑی زور دار ہے, بڑے بڑے جناب کھلے پائے ہوئے ہیں, لمبے لمبے چوبے پائے ہوئے ہیں, لمبیا لمبیا داڑیاں شریف, جب بولتے ہیں تو پتا لگتا ہے بھی یہ تعلق خارجیت کے نام. جب بولتے ہیں تو پتا لگتا ہے یہ تعلق ناسبیت کے نام, جب بولتے ہیں تو پتا لگتا ہے یہ تعلق رافضیت کے نام. لیکن یہ وہ آستان ہے جتھے نہ رافضیت ہے نہ خارجیت نہ ناسبیت, یہ وہ آستان ہے جتھے سیدی آل حضرت امام احمد رضا کا فیضان ہے. ملت اسلامی مناظر اسلام علامہ غلام مصطفی نوری صاحب, کیونکہ پیر طریقت رب شریعت شیخ المشائخ زینت المشائخ آل رسول حضور ابن ولی کامل پیر سید فیضل حسن شاہ صاحب تنویر رحمت اللہ علیہ سیدی آل حضرت امام احمد رضا آج دار بریلی دے آستانہ آلیہ دے تعلیم یافتہ ہیں. اگر بچنا چاہتے ہو پھر ایسے آستانے نال وابستہ ہو جاؤ, انشاءاللہ نبی پاک دا صدقہ قلم ہو جائے گا. ذرا اچھی کہنا سبحان اللہ, کیونکہ آل سنت و جماعت مسلمان عقائد میں ایک چیز تحقیق شدہ ہے, آج کسی نے بھی تحقیق کی ضرورت نہیں, کتاباں وہ نے جو پہلے لکھیا جا چکی ہے, تحقیق وہ ہے جڑی پہلے ہو چکی ہے, آج کوئی نبی تحقیق سانو منن کی ضرورت نہیں, نبی تحقیق کی ضرورت نہیں, تحقیق وہی ہے جڑی سیدی آلہ حضرت امام احمد رضا تاجدار بریلی نے پیش فرما دی. رفضی ٹائپ بندہ من کہنے لگا کہ تو کو آلہ حضرت کا کلمہ پڑھے, میں کہ کلمہ نہیں پڑھنا پر وکھاؤ آلہ حضرت ورگی کسی بھی تحقیق تو وکھاؤ. سیدی آلہ حضرت ورگی کوئی تحقیق تو لیا ہے, تسی انہاں نالوں بہتر تحقیق لے آؤ, اسی تہاڈی گل من لاں. اچھی گل ہو ذرا یاد رکھو, امیر المومنین امام المتقین سید الصحابہ خیر
الصحابہ افضل الناس بعد الانبیاء سیدنا خلیفہ بلا فصل سیدنا ابو بکر صدیق بھی سارے گرامی ہے، ثم عمر ثم عثمان ثم علی، نبی پاک دی ساری امت دے اولیاء دا اجماعیت دا ہے، اجماعیت اجماعیت اچھی کہہ لو ذرا، ناراض ہو گئے جڑا ناراض ہے وہ بھی کہہ دے سبحان اللہ، جڑا نہیں ہے وہ بھی کہہ دے سوشل میڈیا کے دور پہ، سوشل میڈیا کا دور ہے، بڑے لوگ بیٹھے ہیں شکلا بٹا پتہ ہی نہیں لگتا کیوں جی شاہ جی، پتہ ہی نہیں لگتا بھرو یہ، لیکن الحمدللہ ایک طویل عرصے کو اس نوکر خادم کا تعلق ہے قبلہ پیر سید احمد کمال شاہ صاحب کے قدموں کے نام الحمدللہ اس شیر آلے سنت کی زبان تو جب بھی گل سنی ہے تو آلہ حضرت کی ترجمانی سنی ہے، یہ ناراض ہونے کی گلتے کوئی نہیں، کہہ لو سبحان اللہ، یاد رکھو سنت و جماعت اجماعی عقیدہ ہے، اجماعی مسئلہ ہے، یہ کوئی تشکیق نہیں، یہ کوئی شک و شبہ نہیں، اجماعی مسئلہ ہے، جیڑا اس اجماعی مسئلے اندر شک پیدا کرے وہ رافضی ہو سکتا ہے، ہو کچھ ہو سکتا ہے لیکن سنی نہیں ہو سکتا، کیا جڑا کہے نہیں اس مسئلے میں اختلاف ہے ان کو سالو تیرے میں اختلاف نظر آتا ہے، اہل سنت کے عقیدے سے وہی اختلاف ہے، اللہ اللہ میرے اعلی حضرت نے کتاب لکھی، ویسے تو 1000 تو زیادہ آپ کی کتاب ہے، غایت التحقیق فی امام تے علی صدیق، اس کتاب سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا اس موضوع بڑا طویل بیان فرما دے، میں دو لفظوں پر وہ خلاصہ پیش کر، اے جڑا کیا جانا ہے یہ جی، سب تو پہلے حضرت مولا علی شیر خدا ایمان لیا، سب تو پہلے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق ایمان لے، اگر اللہ توفیق دے تو رسالہ پڑھے جائے، یہ اعلی حضرت نے رسالہ لکھا، سبحان اللہ، اللہ حضرت فرما دے نہیں بھی جڑے کہندے نہیں بھی سب تو پہلے یہ ایمان لے، تو خلاصہ میں پیش کر رہا اپنے لفظ، کوئی بندہ یہ ثابت کرے کہ مولا علی شیر خدا نے شرک کدوں کیتا، کوئی بندہ ثابت کرے کہ کدی انہوں نے کوئی بت پرستی کی ہوئے، کدی انہوں نے شرک کیتا ہوئے، بھئی ایمان تو وہ لیا ہے جڑا پہلے نہ ہو، ایمان تو وہ لیا ہے جڑا پہلے نہ ہو، اگر پھر یہ جڑا کیا جانا ہے بھئی ایمان سب تو پہلے حضرت مولا علی لے آئے، حضرت ابو بکر صدیق لے آئے، یہ دا مطلب کی ہے، میں کہتا مطلب ہے بھی انہوں دا تعلق ایرائی ایمانی روحانی محبت دا اور حضور دا بہت پہلے دا ہے، عالم ارواح کو بھی پہلے دا ہے، لیکن یہ دا ہے مطلب ہے کہ انہوں نے اظہار ایمان فرمایا، اظہار فرمایا اظہار اور ہے، نئی چیز ہے،
کہتا جی دلیل کی ہے؟ سبحان اللہ پوچھی کہہ لو ذرا میں حدیث پاک سنانی ٹائم بہت تھوڑا حدیث سنانی ہے تو ان شاء اللہ کلیجے ٹھنڈ پی جائے اچھی آپ سبحان اللہ میں کدی جیب پیسے پائے نہیں تبلیغ دے دوں اس لیے پا رہا ہوں اے صدا دا تحفہ ہے اے صدا تے کرام دا دی برکات میں اچھی جا دوں سبحان اللہ ادھروں بھی آواز آ جائے کہندا جی دلیل کی ہے میں کہ پہلے نام سن لے اے 10 لاکھ حدیث دا حافظ ہے اے امام بخاری دا بھی استاد ہے مسلم دا بھی استاد ہے ابو داؤد دا بھی استاد ہے ترمذی دا بھی استاد ہے امام المحدثین سید المحدثین 10 لاکھ حدیث دا حافظ سیدنا احمد بن حنبل اپنی کتاب فضائل الصحابہ وچ حدیث لے آئے حدیث دا نمبر ہے 1130 میرے کول کتاب موجود ہے سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اس حدیث نو روایت کرتے ہیں نبی پاک نے فرمایا اگر سلمان فارسی فرماتے سمیت حبیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون ہے میں اپنے محبوب نبی پاک نو فرما دیا ہے سنیا حضور فرما دے سر کننا کننا آنا و علی کرے کھل کے آخر سبحان اللہ جیڑا علی دا نوکر ہے وہ آکھے منکر علی بالکل نہ آکھے گج کے آکھے گج کے میں کوئی قصہ کہانی نہیں سنا رہا میں نہیں کہہ رہا بابا فرید الدین نے فرمایا میں نہیں کہہ رہا حضرت شیخ الاسلام میں امام غزالی فرمایا میں یہ نہیں کہہ رہا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری فرمایا میں یہ نہیں کہہ رہا دادا علی اجمیری فرمایا میں کہہ رہا نبیوں دے امام رسول اللہ دے تاجدار خاتم النبیین رحمت للعالمین خدا دی خدائی دا لانا Yeah.
نور ہے پاکستانی مولوی تے حضور دے نور نو نہیں مندے حضور دے علی نو نور فرما رہے ہیں میرے آلہ حضرت نے ایویں تے نہیں آکھے کہ صرف پنج نہیں سونیا تیرا سارا گھرانہ ہی نور ہے اس لیے میرے آلہ حضرت امام احمد رضا تاجدار بریلی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا تو ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل تیری نسل بچہ بچہ نور کا اچھی کہنا سبحان اللہ اچھا لو جی میں ذرا حدیث پوری کر رہا ہوں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میں تے علی اللہ دی بارگاہ اندر آدم علیہ السلام دی تخلیق نو 14,000 سال پہلے آدم علیہ السلام دی تخلیق نو 14,000 سال پہلے میں تے علی اللہ دی بارگاہ اندر نور دی صورت وچ موجود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا توجہ ہے اے اگلا حصہ سنو گے نا تے ہور کلیجے چ ٹھنڈ پی جائے گی حضور علیہ السلام نے فرمایا فلما خلق اللہ آدم جب اللہ نے آدم علیہ السلام نو پیدا کیتا تخلیق فرمائیے قسم لا حضور نے فرمایا اللہ نے اس نور دے دو جز کر دیتا ہے دو حصے اندر تقسیم کر دیتا جز آلا و جز علی ایک جز کا نام محمد ہے ایک جز کا نام علی ہے لو جی توجہ ہوئے تو ایک حدیث ہو سنا ہوا جی ذرا کلیجے سے ٹھنڈ پہ جائے اچھی آخو جناب اچھا یہ بھی اسے کتاب کی حدیث فضائل الصحابہ امام احمد بن حنبل کی کتاب میرے کو کتاب موجود ہے میں نال لے کے آئے کہ اپنے ایمان کی خیر بنا جدو ذکر سیدنا ابو بکر صدیق ہوئے وہ تو کبھی نہیں تسا آکھیا بھی ذکر علی کیوں نہیں کیتا تے جب ذکر علی ہوئے وہ تو کیوں کر دے دے بھی فلانے نے ذکر کیوں نہیں کیتا جو صحابہ رسول کا گستاخ ہے وہ بھی بے ایمان ہے وہ بھی لعنتی ہے جڑا آل رسول کا مکھ رکھتا ہے وہ بھی لعنتی ہے آل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے بابا جی اسے کتاب کی حدیث
فضائل صاحب میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھا میں یہ تو نہیں دعویٰ کر سکتا بھی تسا یہ حدیث نہیں سنی لیکن اپنے گمان دے مطابق کہہ سکنا کہ ہو سکتا پہلے نہ سنی ہو توجہ ہے اجرا تکبر نہیں معاذ اللہ حدیث نعمت دے طور پہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا حضور نے فرمایا ان السعید کل السعید حق السعید حضور نے فرمایا ان السعید کل السعید حق السعید او بندہ سعادت مانگے کل سعید مکمل سعید مکمل سعادت مانگے حق سعید او دا حق دے او بالکل پکا سعید پکا خوشبخت دے کیڑا حضور نے فرمایا من احب علی فی حیات ہی و بعد موت ہی فرمایا کیڑا علی المرتضی دی زندگی وچ علی دے وصال تو بعد علی نال پیار کرے او دے خوش بخت ہون دے شرط کی کوئی نہیں سبحان اللہ تکبیر وصال اللہ نعرہ پنجنی سب لاکھ نال حیدری امام غلام مصطفی نوری اس کتاب دی حدیث ہے توجہ ہے اسے کتاب دی حدیث ہے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یا علی حضور حکم ہوئے فرمایا تو حضور نے فرمایا علی اور بندہ بڑا بختہ والا ہے میں انہوں کو سارے دینا ہوں علی جڑا تیرے نال پیار کرے جڑا تیرے نال پیار کرے ایک واری حضور نے سلام نے فرمایا جنت عدن کے اندر اللہ نے اپنے یاد مبارک وال اپنے یاد مبارک دے نال عظیم الاحمد نو گویا اس نو گایا اپنے فضل و کرم دے نال حضور نے فرمایا بڑا جنت کا اعلی مقام ہے فرمایا صحابہ نو جڑا بندہ عظیم احمد لینا چاہندا ہے ہاں حضور نے کہا کر لیا فرمایا فل یو حبا علی جبن ابی طالب حضور نے فرمایا انہوں علی نال پیار کرنا چاہیے ہائے ہائے انہوں علی نال اچھی کہہ دے ویکھو میرے نبی نے کیویں جنت دیا ٹکٹا بنڈیا نے کیویں جنت دیا میرے نبی نے ٹکٹا تقسیم فرمائی نے پھر اسی کیوں نہ آخیے جتنا دیا جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں جتنا دیا سرکار مل گئے جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری مجھے
جنہیں میرے تے اعتراض کرنا پہلے امام احمد بن حنبل تے کرے نہ تے انہاں دی لکھیا بھی سب ہے چھ کیا لو ذرا میں کہ تو سنی نو سمجھدا ہی نہیں کہ سنی ذکر علی ذوق علی نہیں کرتا عبادت سمجھ نہیں کرتا اچھی کہہ لو لو جی آ جڑی تیسری حدیث یا چوتھی بیان کرنے لگا یہ بھی اسی کتاب کی تو جو ہے نہیں ہے کوئی بس کر دیا علی میرا ٹائم نہیں ہوا اجے تک بابا جی میں تو پھر سوئی پیچھے کر رہا نہیں نوکر میں جی نوکر بابا جی خادم ہے اللہ کرے کیا پتہ بھی تھوڑے نوکر ہے اچھی کہہ لو سبحان اللہ لو جی یہ بھی اسی کتاب کی حدیث جیڑا بندہ حدیث سن کے چپ رہے نا میں سمجھا گا کہ وہ علی نال پیار بھی کرتا دیکھو نا قصہ کہانی سن کے میں نہیں کہہ رہا میں تو تمہوں فرمان رسول سناؤں گا میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اجے تک اللہ نے آسمان نو پیدا نہیں سی کی اسی کتاب کی حدیث حضور فرما دے رہے اجے اللہ نے آسمان نو پیدا نہیں سی کی آسمان دے پیدا کرنے نو 2000 سال پہلے آسمان نو پیدا کرنے نو 2000 سال پہلے 2000 سال پہلے اللہ نے جنت کے دروازے اوپر لکھے علی محمد کا بھائی اے جنت بوئے تے نا اے سنیاں نے لکھے انشاءاللہ مدینے جاؤ ہر صدی کی صدا یا علی یا علی ہر صدی کی صدا یا علی علی گونجتی ہے فضا یا علی یا علی والا پڑے گا مل کے کہہ دو ہر صدی کی صدا مل کے علی والا پڑے گا ہر صدی کی صدا یا علی یا علی ہر صدی کی صدا تواڈے پڑھن کا شوق نہیں آیا مل کے پڑھو ہر صدی کی صدا یا علی علی ہر صدی کی صدا مل گئے ہر صدی کی صدا یا علی علی گونجتی ہے فضا یا علی جتی ہے فضا یا علی علی کوئی زبان بدلے رہے نعرہ حیدری گونجتی ہے فضا یا علی یا علی گونجتی ہے فضا یا علی مصطفیٰ نے کہا مصطفیٰ نے کہا کوئی بدبخت نہیں ہوگا جڑا نہیں پڑے گا مصطفیٰ نے کہا یا
لو جی حدیث سنو تے کلیجہ ٹھنڈا کرو. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا, حضور نے فرمایا, سبحان اللہ, اے توجہ نال سننا, توجہ نال, اوئے ہوئی لالا, حضور نے فرمایا علی, حضور حکم ہو, فرمایا پتہ ہے تینوں تو مینوں کیویں پیارا لگنا. ہائے ہائے, کوئی ادھر توجہ کرو یار. حضور نے فرمایا علی پتہ ہی تو مینوں کیویں پیارا لگنا ہے, عرض کیتی یا رسول اللہ نے فرمایا اے علی تو مینوں انج پیارا لگنا ہے جویں میں محمد رب نوں پیارا لگنا ہوں. ایک حدیث اندر حضور نے مسل کے آنے سنت و اجماع, حضور نے فرمایا علی, ایک حدیث فرمایا علی تو میری جان ہے. جڑا نہ آکھے میں بخیل سمجھن والا, کیونکہ نام علی دا لئیے تے لطف آندا اس نام وچ بڑا سرور میاں, نام علی دا مشکل حل کردا تو جان قربان کریے جڑی ملے صدا منظور دیا اس نام ولی پکار دے اس نام لبی ضرور دیا سبحان اللہ.
ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਜੀ ਬੈਠੀਏ ਤਸ਼ੀਫ ਰੱਖੀਏ ਜਾਰੀ ਰਹੇ ਬਾਸਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਸੁਣੋ ਇਖਤਿਫਾ ਉੱਚਾਰੋ ਸੁਭਾਨ ਮੇਰੇ ਤਰੀਕਾ ਦਾ ਰੱਬ ਸ਼ਰੀਅਤ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਆਲਮ ਕਮਾਲ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ੍ਹੋ ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ ਲਈਏ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਲੁਤਫਾ ਦਾ ਉਹ ਤੇ ਬੋਲੇਗਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਮਿਨ ਕਿਸ ਮਿਨ ਨਾਸਬੀਅਤ ਉਹ ਤਾਂ ਨਾ ਦਾ ਆਖੇ ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ ਲਈਏ ਤੇ ਲੁਤਫਿਓ ਦਾ ਇਸ ਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਸਬੂਰ ਮੀਆਂ ਤੇ ਇਸ ਨਾ ਤੂੰ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰੀਏ ਜਿਦਾ ਜਿਦਾ ਆ ਕੀਦਾ ਏ ਇਸ ਨਾ ਤੂੰ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾ ਉਹ ਬੋਲੇਗਾ ਇਸ ਨਾ ਤੂੰ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰੀਏ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲੇ ਸਦਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੀਆਂ ਲਓ ਜੀ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਣੀ ਉੱਚੀ ਸਾਰੀ ਕਹਿ ਦੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇੱਕ ਲਸ਼ਕਰ ਭੇਜਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਵੀ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਸ਼ੇਰੇ ਬਲਕਿ ਜਿਸ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਹਰ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਝੰਡਾ ਹੀ ਅਸਲ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਬਕਾਇਦਾ ਹਦੀਸ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਲਸ਼ਕਰ ਨੂੰ ਅਲਵਿਦਾ ਕੀਤਾ ਲਸ਼ਕਰ ਨੂੰ ਰਵਾਨਾ ਕੀਤਾ ਸਹਾਬੀਆਂ ਫਰਮਾ ਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਆਗਾ ਦੁਆ ਮੰਗ ਰਹੇ ਸਰ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸਰ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਲਾ ਤੁਮਿਤਨੀ
ایڈا اچھی کہہ دو نوری کا کلیجہ بھی ٹھنڈا ہو جائے ذرا. تینوں کی پتا سنی لیا تینوں کی پتا سنی کا مسئلہ توجہ ہوئی تے حدیث سناوا چلو ٹائم ہو گیا بابا جی جلال نال ویکھ لینے میرے لیے اصل ایک ٹائم لین کا طریقہ سی لو بابا جی حدیث سنو تے اللہ دی قسم کلیجے ٹھنڈے ہو جائے کوئی خبیث ناسمی میرے پہ کتے دوسرا فتویٰ نہ لا دے پہلے میں کتاب کا نام لوں گا کنز الامال 50,000 کی سزا مجموعہ امام سیوطی دی تین کتاباں جامع صغیر کبیر زیادات انہاں کا مجموعہ ہے سید امام اجل امام کبیر سید علی متقی نے فقہ ابواب کو مرتب کیا ساری کتاب اہل سنت ہو جائے اچھی جا لو زہرا دیا تو وہ پڑھے جن آدھے کو کچھ نہ آئے ساڈے تے الحمد للہ وہ کسی نے فضائل کے سمندر بہا دیتے یہ تو انہوں نے ساری زندگی دے وچ یقین جانا کوئی بندہ میرا عقیدہ ہے میں بابا کے دہل کہنا کہ ساری زندگی میں ذکر علی مولا علی شیر خدا کرتا رہا میری زندگی ختم ہو جائے گی مولا علی شیر خدا دے مبارک قدمات پر جنہیں بیٹھنے والے چھوڑے دے اللہ